بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم، ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. سورة مباركة عنكبوت کی یہ ابتدائی آیت ہی اس بات پر روشنی ڈال رہی ہے کہ ہمیں اس دنیا میں امتحان سے گزرنا. یہ بات کئی دن سے زیر بحث چل رہی. گزشتہ شب بھی یہ عرض کر رہا تھا کہ امتحان جو رکھا گیا اس کے بھی فوائد ہیں، اس کے فائدے ہیں، اور امتحان کی قسمیں بھی ہیں. مثلا کچھ امتحان ایسے ہیں جو زمانے سے جڑے ہوئے ہیں، کچھ امتحان ایسے ہیں جو زمینوں سے جڑے ہوئے ہیں. ماہ مبارک رمضان میں روزہ رکھنا یہ ایک آزمائش ہے، ایک امتحان ہے جو ماہ رمضان سے متعلق ہے. عرفات میں جانا ہے اور عرفات میں قیام، وقوف عرفات حج میں، وہ مکان سے جڑی ہوئی بات ہے. احکام مکہ، احکام حرم، وہ مکان، مکان سے، زمین سے جڑے ہوئے. کچھ زمان سے جڑے ہوئے ہیں، کچھ زمین سے جڑے ہوئے ہیں. اسی طرح زندگی کے مراتب سے جڑے ہوئے ہیں احکام، ایمان کے مراتب سے جڑے ہوئے ہیں احکام. کچھ افراد سے مخصوص ہیں احکام فتنہ، یعنی احکام امتحان. کچھ امتحان وہ ہیں جو افراد سے، لوگوں سے، خاص لوگوں سے جڑے ہیں. جو آزمائش امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے وہ آزمائش ہمارے اور آپ کے لیے نہیں ہے. جو آزمائش کربلا اور اصحاب کربلا کے لیے تھی وہ آزمائش ہمارے اور آپ کے لیے نہیں ہے. ممکن نہیں ہے کہ ہم اس طرح کی آزمائشوں میں مبتلا ہو سکیں. البتہ ہمیں ہر طرح کی آزمائش کے لیے آمادہ رہنا چاہیے، ہر طرح کے امتحان کے لیے آمادہ رہنا چاہیے. یہاں پر دو اساسی نقطے آج اور وضاحت کرنا چاہتا ہوں. ایک یہ کہ عام طور پر لوگ صرف سختی کو، مثلا غربت، فقر و فاقہ، مصیبت، مشکل، شدائد، اس کو امتحان سمجھتے ہیں، اور اس کے مقابلے میں خوشحالی، اقتدار، ان چیزوں کو امتحان نہیں سمجھتے. قرآن مجید کی روح سے دونوں حالتیں امتحان کی حالتیں. اللہ
افلاس کے ذریعے، فقر و فاقے کے ذریعے کسی کا امتحان لیتا ہے، کسی کا مال و دولت و ثروت کے ذریعے سے امتحان لیتا ہے. یہ نہیں کہ جس کے پاس مال و دولت ہے، ثروت ہے، پیسہ ہے، وہ گویا کسی امتحان سے نہیں گزر رہا ہے، یا وہ پروردگار کا محبوب بندہ ہے. نہیں، ایسا نہیں. ورنہ قارون کو اولیاء اللہ میں شمار کرنا چاہیے، فرعون و حامان و شداد کو اولیاء اللہ میں شمار کرنا چاہیے، نعوذ باللہ من ذلک. پروردگار کسی کو مال و دولت دے کر امتحان لیتا ہے، کسی کو فقر میں مبتلا کر کے امتحان لیتا ہے، کسی کو محکوم بنا کر امتحان لیتا ہے، کسی کو حاکم بنا کے امتحان لیتا ہے. وہ جو حاکم ہے وہ یہ نہ سمجھے کہ وہ محبوب پروردگار ہے، اس لیے اسے حکومت دی گئی. بہت سے دنیا میں حکومت کے درجے تک پہنچ جاتے ہیں، کرسی حکومت تک پہنچ جاتے ہیں، عرش اقتدار تک پہنچ جاتے ہیں. یہ جو کرسی حکومت و عرش اقتدار تک پہنچ جاتے ہیں، یہ اللہ کے پسندیدہ نہیں ہیں. سب کے سب ان میں سے اللہ کے پسندیدہ نہیں ہیں. ورنہ 124,000 انبیاء میں سے ایک جناب سلیمان و جناب داؤد کا تذکرہ آتا ہے کہ اللہ نے انہیں حکومت عطا کی. ایک مقام پر ایک حدیث میں ہے کہ یہ دنیا اگر ذرا بھی اللہ کی نگاہ میں ارزش رکھتی، قدر و قیمت رکھتی، عزت آبرو رکھتی، تو کم سے کم اپنے محبوبوں کو کچھ تو عطا کرتا. اپنے محبوب بندوں کو اللہ نے دنیا عطا نہیں کی، اس لیے کہ دنیا اللہ کی نظر میں باعزت چیز نہیں ہے. توجہ. محبوب کبریا، حضرت حبیب کبریا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، ائمہ اہل بیت ہیں، انبیاء کرام ہیں، حضرت آدم سے لے کر حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت عیسیٰ، حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تمام انبیاء، تمام ائمہ، تمام اولیاء اللہ، ان میں سے کتنوں کو دنیا کا اقتدار اللہ نے دیا؟ تخت حکومت پہ کتنے بیٹھے؟ کرسی اقتدار، عرش اقتدار تک کتنے پہنچے؟ دنیاوی اقتدار کی بات کر رہا ہوں. وہ اقتدار روحانی الگ ہے کہ ایک ولی اللہ کوفے میں بیٹھ کر کہے کہ تم کیا سمجھتے ہو، ہمیں عاجز سمجھتے ہو، ہم چاہیں تو ابھی کوفہ شام اور شام کوفہ ہو جائے. یہ مبالغہ آرائیاں نہیں ہیں، وہ ایک الگ منزل ہے، وہ بحث آج نہیں چھیڑوں گا. لیکن اس وقت صرف یہ عرض کرنا ہے کہ امتحان کی قسمیں ہیں، امتحان کے مدارج ہیں، امتحان کے مراتب ہیں، اور صرف فقر و فاقہ اور افلاس اور تنگی اور تنگ دستی اور سختی، شدت، محکومی، مظلومی، یہی امتحان نہیں ہے. اس لیے میں نے کہیں عرض کیا تھا کہ دنیا کے غریبوں، تم ناز کرو، تم یہ نہ سمجھو کہ صرف تم امتحان میں مبتلا کیے گئے ہو. ناز کرو، اللہ کے اکثر اولیاء غربت کی زندگی بسر کر رہے ہیں. جو امیر ہیں انہیں زیادہ حساب اللہ کے ہاں دینا ہوگا، جو صاحبان ثروت و دولت ہیں انہیں اللہ کے ہاں کہیں زیادہ حساب دینا ہوگا. ان کی آزمائش بڑی ہے، سخت ہے، نہ جانے کس کس کے حقوق ان کے ذمے ہیں، انہیں جواب دینا ہوگا کہ تم نے حقوق پہنچائے یا نہیں پہنچائے، حقوق ادا کیے یا نہیں کیے، فرائض ادا کیے یا نہیں کیے. قرآن مجید سے میں ایک مقام پڑھ کر اس نقطے کو واضح کرتا ہوں تاکہ آپ حضرات کے سامنے نص قرآنی آ جائے. یہ سورہ مبارکہ فجر ہے، یہ آیت اسی پہلی سورہ عنکبوت کی پہلی آیت کی تفسیر میں ہی یہ آیتیں پڑھ رہا ہوں. غور فرمائیں آپ، یہ ایک اصول ہے کہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن کی بعض آیتیں اس کی بعض آیتوں کی تفسیر کرتی. سورہ مبارکہ عنکبوت کی پہلی آیت میں کیا کہا گیا؟ کہ ہم آزمائش میں مبتلا کریں گے، امتحان میں مبتلا کریں گے. امتحان کی قسمیں کیا کیا ہو سکتی ہیں وہ دیکھ لیجئے قرآن کی روشنی. یہ سورہ مبارکہ فجر ہے. البتہ ضمناً عرض کر دوں کہ سورہ مبارکہ فجر کو حضرت امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام
سے مروی ایک روایت کی روشنی میں سورہ حسین ابن علی بھی کہتے ہیں. سورہ فجر سورہ حسین ابن علی. بسم اللہ الرحمن الرحیم والفجر وليال عشر. یہ دس راتوں کا تذکرہ جو ہے اس میں یہ بہت معنی خیز ہے. والشفع والوتر یہ بہت معنی خیز ہے. اسی سورہ میں جس کو امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام نے سورہ امام حسین کہا ہے کہ یہ سورہ حسین ابن علی. اسی میں امتحان کی قسمیں بیان کی ہیں, بعض قسمیں نہ کل قسمیں. مثلا ارشاد الہی ہے, فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَّمَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ فَيَقُولُ رَبِّي أَهَانَنِ. کچھ لوگ وہ ہیں کہ جنہیں فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ فَأَكْرَمَهُ. کچھ انسان وہ ہیں کہ جنہیں اللہ ان کا رب مبتلا کرتا ہے اور انہیں کرامت عطا کرتا ہے, انہیں اقتدار عطا کرتا ہے, انہیں عزت عطا کرتا ہے, انہیں آبرو عطا کرتا ہے. فَأَكْرَمَهُ تو وہ کیا کہتے ہیں, وَنَعَّمَهُ اور انہیں نعمتوں سے سرفراز فرماتا ہے. فَيَقُولُ رَبِّي أَكْرَمَنِ تو وہ کہتا ہے کہ میرے رب نے مجھے کرامتیں بخشی ہیں. دوسرے مقام پر یہاں لفظ کیا آیا ہے یہ خیال رہے, اِذَا مَبْتَلَاهُ رَبُّهُ جب رب مبتلا کرتا ہے یعنی آزمائش کرتا ہے, بلا میں, بلا یعنی آزمائش امتحان. یہ قرآن کے الفاظ ہیں, یہ روایت نہیں, توجہ ہے. یعنی اللہ اقتدار دیتا ہے, عزت دیتا ہے, آبرو دیتا ہے, روپیہ پیسہ دیتا ہے بعنوان آزمائش, بعنوان امتحان. اگر کسی کو اقتدار حاصل ہو جائے تو اسے یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ اللہ کا محبوب بندہ ہے. یہ ایک اصول ذہن میں رہے. یا مسلمان بہت سے صاحبان اقتدار کی فہرست گناتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر اللہ کو منظور نہیں تھا تو یہ حکومت تک کیسے پہنچے. ہاں ہاں اللہ کو منظور تھا, لیکن اللہ کے منظور ہونے کے بھی دو معنی ہیں. اللہ کو منظور یہ تھا کہ وہ اقتدار دے کر آزمائش کریں. جو لوگ اقتدار تک پہنچے ہیں انہیں جو جو جواب دینا ہوگا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں وہ الگ مسئلہ. پہلے اب یہ ترتیب بھی دیکھ لیجئے کہ سورہ فجر کی 15ویں آیت اور 16ویں آیت ہے. پہلے ذکر کیا گیا کہ پروردگار انعام و اکرام دے کر ابتلا میں مبتلا کرتا ہے, آزمائش کرتا ہے, اور اس کے بعد کہا گیا کہ وَأَمَّا إِذَا مَبْتَلَاهُ فَقَدَرَ عَلَيْهِ رِزْقَهُ کہ اور اگر انسان کو مبتلا کرے اور اس کا رزق اس پر تنگ کر دے. رزق کی تنگی, مال کی کمی, مفلسی, فقر, یہ دوسرے درجے میں ہے, یہ بھی امتحان ہے, مگر بڑا امتحان وہ ہے. یہ ایک بات. تو آپ حضرات کے سامنے یہ واضح ہو گئی بات کہ صرف افلاس, ناداری, مظلومی, محرومی, محکومی, یہ سب چیزیں امتحان نہیں ہیں, بلکہ اس کے مقابلے میں مال و ثروت و اقتدار یہ بڑا امتحان ہے. یہ ذہن میں رہے. کاش یہ آواز قرآن کی دنیا کے تمام محروم طبقوں تک پہنچ جائے, اس لیے کہ لوگوں کو معلوم نہیں ہے, بلا وجہ احساس کمتری میں مبتلا ہیں, بلا وجہ مغالطے میں مبتلا ہیں, بلا سبب ایک طرح کے احساس محرومی ہے. نہیں, اگر غربت ہے, افلاس ہے, تنگی ہے, محکومی ہے, مظلومی ہے, لیکن ادھر سے مایوس نہ ہو. یہ نہ سمجھیں کہ یہ سب ادھر سے ہے, یہ نہ سمجھیں. اللہ کی مرضی ہے کہ ہم ایسے ہی رہیں. دوسری بات, دوسری جہت,
اور وہ یہ ہے کہ حقیقتاً اللہ کی طرف سے امتحان کیا ہوتا ہے، اس کی شناخت کی بھی فراست پیدا کریں، وہ نورانیت قلب، وہ فراست ایمانی، وہ ذہانت، وہ عقل، وہ وجدان جو بتا سکے کہ یہ اللہ کی طرف سے آزمائش ہے اور یہ ہماری اپنی غلطیوں کا نتیجہ ہے. جہل مرکب میں مبتلا نہ رہیں. دو چیزیں الگ الگ ہیں، ایک یہ کہ ہمیں پروگرامنگ آتی نہیں، منصوبہ سازی آتی نہیں، منصوبہ بندی آتی نہیں، ہم مینجمنٹ جانتے نہیں، مس مینجمنٹ ہمارا، کام خراب ہو گیا، نتیجہ حاصل نہیں ہوا، مقصد تک پہنچے نہیں، کہا کیا کریں، اللہ کا امتحان. شرم کیجئے، خدا پہ الزام لگاتے ہیں، خدا پہ اتہام لگاتے ہیں، اپنی جہالت کا جائزہ نہیں لیتے. مس مینجمنٹ ہمارا، غلطی ہماری، نتیجہ غلط ظاہر ہے، سامنے آئے گا. اس لیے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کائنات کو بنایا ہے کس نقطۂ نظر سے؟ یہ کائنات، یہ دنیا دار اسباب و علل ہے، یہاں علت و معلول کا قانون نافذ ہے، یہاں سبب اور اثر کا قانون نافذ ہے. یہاں آگ جلائیں گے تو گرمی ہوگی، شعلے بھڑکائیں گے تو دامن جلیں گے، یہاں برف کا انبار ہوگا تو سردی ہوگی. یہ دار اسباب و علل ہے، یہاں کاز اور افیکٹ کا قانون، لا آف کازیشن یہاں پر جاری و ساری ہے. اس دنیا کو کہتے ہیں دار اسباب، دار علل. اس لیے اگر یہاں ہم نے علم حاصل نہیں کیا، ہم نے محنت نہیں کی، ہم نے وقت کا صحیح مصرف نہیں کیا اور پھر ہم فقر و فاقے میں مبتلا ہو گئے، تو یہ ہمارا اپنا قصور ہے، یہ امتحان الہی نہیں ہے. بات بہت چھوٹی سی ہے، بچوں کو سمجھانے والی ہے، لیکن ذکر کر دیا جائے تاکہ وہ بڑے بھی جو بھول گئے ہیں انہیں بھی یاد آ جائے. ایک معلم نے یہ بہت اچھا نقطہ واضح کیا ہے کہ آپ اگر غور کریں کہ وہ کون سی نعمت ہے جو اللہ نے سب کو برابر سے دی ہے. جی کیا فرمایا؟ عقل. کہاں عقل سب کو برابر سے دی ہے؟ سارے دنیا کے لوگ آئنسٹائن ہیں کیا؟ یا سب کے سب علی ابن ابی طالب ہیں؟ یہ دونوں نام میں نے ساتھ میں لیے ہیں اس لیے کہ ایک عقل دنیا کی مثال ہے، ایک عقل الہی کی مثال ہے. ان دونوں کو ایک رتبے میں نہ رکھیے گا، کہاں آئنسٹائن، کہاں علی ابن ابی طالب علیہ السلام. نہ عقل دینی سب کے پاس برابر کی ہے، نہ عقل دنیا سب کے پاس برابر کی ہے. صحت سب کو برابر سے نہیں ہے، کوئی نحیف ہے، لاغر ہے، کمزور ہے، بیمار ہے، کوئی قوی ہے، شجاع ہے، صحت مند ہے. علم کسی کے پاس کم ہے، کسی کے پاس زیادہ ہے. مال و دولت کسی کے پاس کم ہے، کسی کے پاس زیادہ ہے. کوئی نعمت ایسی نہیں ہے جس کے بارے میں آپ کہہ سکیں سب کو برابر سے ملی، مگر کچھ نعمتیں ہیں. ان نعمتوں میں سے ایک نعمت کا ذکر میں کر رہا ہوں اس وقت، وہ ہے وقت. ایک عالم کے پاس بھی 24 گھنٹے ہوتے ہیں، ایک جاہل کے پاس بھی 24 گھنٹے ہوتے ہیں، ایک بیمار کے پاس بھی 24 گھنٹے ہوتے ہیں، ایک صحت مند کے پاس بھی 24 گھنٹے ہوتے ہیں، ایک مالدار کے پاس بھی 24 گھنٹے ہوتے ہیں، ایک غریب اور نادار و مفلس کے پاس بھی 24 گھنٹے ہوتے ہیں. ان 24 گھنٹوں کا صحیح استعمال نادار کو مالدار بنا سکتا ہے، ان 24 گھنٹوں کا غلط استعمال مالدار کو نادار بنا سکتا ہے، ان 24 گھنٹوں کا صحیح استعمال بیمار کو صحت یاب بنا سکتا ہے، انہیں 24 گھنٹوں کا غلط استعمال صحت مند کو بیمار بنا سکتا ہے، انہیں 24 گھنٹوں کا صحیح استعمال جاہل کو عالم بنا سکتا ہے.
اور انہی 24 گھنٹوں کا غلط استعمال عالم کو جاہل بنا سکتا ہے. آپ سوچیں گے عالم کے جاہل بن جانے کے کیا معنی ہے؟ عالم اگر بے عملی یا بدعملی میں مبتلا ہو جائے یہی جہل ہے، یہی جہل ہے. پھر علم سلب ہو جاتا ہے، پھر علم کی نعمت، علم کی دولت، علم کا نور سینے سے سلب ہو جاتا ہے، مٹ جاتا ہے. توجہ ہے؟ تو یہ دو مرحلے امتحان کے باب میں آپ کے دو نقطے آپ کے ذہن میں بڑی وضاحت سے ہونے چاہیے. پہلا نقطہ کہ صرف افلاس، محکومی، محرومی، مظلومی صرف یہی امتحان نہیں ہے، صرف یہی آزمائش نہیں ہے، صرف یہی ابتلا نہیں ہے، بلکہ اقتدار اور ثروت مندی، آبرو مندی، عزت، جاہ و حشم، حشم و خدم، یہ سب بھی جزء امتحانات الہی ہے. دوسرا نقطہ کہ اپنی غلطیوں کو امتحان الہی کا نام نہ دیں. واضح ہے؟ اپنا محاسبہ کرتے رہیں، اللہ نے ہمیں علم دیا، اللہ نے ہمیں جسم عطا فرمایا، اللہ نے ہمیں روح عطا فرمائی، اللہ نے ہمیں عقل عطا فرمائی، اللہ نے ہمیں دین اسلام پر پیدا کیا، فطرت سلیمہ عطا فرمائی، اللہ نے کیا کچھ ہمیں نہیں دیا. ان تمام نعمات الہیہ، وقت کا، علم کا، قدرت کا، قوت کا صحیح استعمال ہم نے کیا یا نہیں کیا؟ اگر نہیں کیا، ہم اگر استعمال نہیں کر رہے ہیں، وقت کا صحیح استعمال ہم نہیں کر رہے ہیں، اور اگر بڑے مناصب سے محروم ہو جاتے ہیں تو الزام خدا کو نعوذ باللہ دیتے ہیں. کیا بتائیں؟ آزمائش ہے، ابتلا ہے. کاہے کی آزمائش ہے؟ کاہے کی ابتلا ہے؟ کس چیز کی مصیبت ہے؟ اللہ مگر ظالم ہے؟ نعوذ باللہ. اللہ امتحان لینے والا ممتحن ہے مگر ظالم نہیں ہے، توجہ رکھیے گا. اللہ قہار ہے مگر ظالم نہیں ہے. اللہ جبار ہے مگر ظالم نہیں ہے. کل جو بحث عرض کر رہا تھا کہ اللہ کے تمام صفات میں امامت جو ہے رحمت کو حاصل ہے. رحمت وہ صفت ہے جو تمام صفات الہیہ کی امامت کرتی ہے. قہاریت صفت ہے، اسم ہے اللہ کا، اصلا اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے قہار. دنیا میں جو لوگ قہار ہوتے ہیں وہ ظالم ہوتے ہیں، اللہ قہار ہونے کے باوجود ظالم نہیں ہے. کیوں ظالم نہیں ہے؟ اس لیے کہ وہ قہر کا استعمال کرتا ہے رحمت کے فوائد کو بندوں تک پہنچانے کے لیے. بندوں کو رحمت کے تقاضوں پر کاربند کرنے کے لیے وہ اپنی قہاریت کا استعمال کرتا ہے، اس لیے وہ قہار ہے مگر ظالم نہیں ہے. وہ جبار ہے مگر ظالم نہیں ہے. جبار کا مفہوم آپ سمجھتے ہوں گے کہ جبر کے معنی کسی پر زبردستی کرنا ہو، کسی کو مجبور بنا دینا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ناموں میں جو جبار ہے اس کے یہ معنی نہیں ہے. عربی زبان میں جیم بے رے جبرا، اس کے کئی معنی ہیں. ہر زبان میں یہ ہوتا ہے، ہر زبان میں یہ ہوتا ہے کہ ایک لفظ کے کئی معنی ہوتے ہیں. عربی میں بھی ہے، عربی میں یہ مظہر کچھ زیادہ ہے. عربی زبان میں ایک لفظ کے زیادہ معنی اور ایک معنی کے لیے زیادہ الفاظ، دونوں صورتیں ہیں. مثلا شیر ہے، یہ حیوان مفترس، یہ درندہ شیر. شیر کے لیے تقریباً 1500 کے قریب نام ہیں. حیدر بھی نام ہے، اور لیث بھی نام ہے، اور ضرغام بھی نام ہے، اور حمزہ بھی نام ہے. حمزہ شیر کا نام ہے، حیدر شیر کا نام ہے، عباس شیر کا نام ہے، حزبر شیر کا نام ہے. 1500 کے قریب نام ہے. اب آپ اندازہ فرمائیں، یہ تو ایسے ہی ضمناً میں نے عرض کر دیا. عربی میں جیم بے رے جبرا، اسی مادے سے ایک لفظ بنتا ہے جس سے جبار اسم گرامی حق سبحانہ و تعالی ہے، اور اس کے معنی ہیں ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کو جوڑنے والا. اللہ
آپ کے ذہن میں کیا معنی ہے اور وہاں کیا معنی ہے. آپ کے ذہن میں جو جبار کے معنی ہیں اس سے قریب تر مفہوم لفظ قہار میں ہے، یعنی قہر کر کے وہی ایک لحاظ سے، ایک حد تک جسے آپ کہہ رہے تھے زبردستی، میں زبردستی کا لفظ تو نہیں استعمال کر رہا ہوں، قہر کا استعمال کر کے، اپنے اختیار کا استعمال کر کے، حق سبحانہ و تعالیٰ اپنے اختیار کا استعمال کر کے اپنی رحمت کے تقاضوں کا آپ کو پابند بنا دے، یہ ہے قہر، قہاریت. لیکن جباریت اس کی شان الگ ہے، یعنی وہ ٹوٹی ہوئی ہڈیوں کو جوڑتا ہے، وہ ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑتا ہے، وہ شکستہ خاطروں کی آسودگی خاطر کا اہتمام فرماتا ہے. خدا اپنے بندوں کی بہت ناز برداری کرتا ہے، بہت بہت. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ پروردگار اپنے بندوں کی کس قدر دل جوئی فرماتا ہے، کس قدر ناز اٹھاتا ہے بندوں کے. آپ جتنی اس کی بندگی نہیں کرتے اس سے کہیں زیادہ وہ آپ کے ناز اٹھاتا ہے. قرآن مجید سے اس کے شواہد، روایات سے اس کے شواہد اگر تفصیل سے عرض کیا جائیں تو ظاہر ہے کہ دامن وقت میں گنجائش نہیں ہوتی ہے، لیکن درمیان درمیان میں یہ باتیں بھی آئیں گی. اب ذرا سی بحث کو آگے بڑھائیں، لیکن پھر آپ یہ یاد رکھیں کہ اصل امتحان میں بھی فائدہ آپ ہی کا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کوئی فائدہ نہیں، اس کی کوئی غرض وابستہ نہیں، اس کی کوئی غرض یا حاجت یا نیاز مندی وابستہ نہیں ہے کہ وہ آپ کا امتحان لے کر محظوظ ہوتا ہے یا آپ کا امتحان لے کر اپنے علم میں اضافہ کرتا ہے. اسے ذوق ہے، جیسے بعض مجھے کہنے دیجئے کہ نام نہاد فلسفی ایسے بھی گزرے ہیں، سو کالڈ تھنکرز اور فلاسفرز، کہ جنہوں نے نعوذ باللہ حق سبحانہ و تعالیٰ کی شان میں اس طرح کی گستاخیاں بھی کی ہیں. مغرب میں بھی پیدا ہوئے ہیں، مشرق میں بھی پیدا ہوئے ہیں، اس میں مغرب و مشرق کا کوئی فرق نہیں. مشرق میں بھی ایسے لوگ پیدا ہوئے ہیں البتہ کم، مغرب میں کچھ زیادہ، جو تمام چیزوں کا الزام اللہ سبحانہ و تعالیٰ پہ دیتے ہیں، اور قدرت یا فطرت یا مشیت یا خود ذات حق سبحانہ و تعالیٰ کی تعبیر ایسی رقیق کرتے ہیں کہ جس کو دہراتے ہوئے بھی اچھا نہیں معلوم ہوتا. امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام کی وہی حدیث جو پرسوں بھی میں نے عرض کی تھی، کل بھی اشارہ کیا اور آج بھی اسی حدیث کی روشنی میں اس آیت کی تفسیر ہو رہی ہے. آپ نے فرمایا امتحان اللہ لیتا ہے تاکہ انسانوں کے دلوں سے تکبر دور ہو جائے. جو امتحان ہوتا ہے ہر طرح سے امتحان ہوتا ہے، لیکن اس لیے تاکہ تکبر دور ہو جائے، اور دوسرے تاکہ انسان میں واقعی خوئے بندگی پیدا ہو جائے، تذلل، تعبد، احکام الہی کو کی فرما برداری کی خو. اس کے بعد ایک فقرہ اور ہے، حالانکہ انہی دو فقروں کی تشریح ابھی بہت باقی ہے، مگر ایک فقرہ اور ہے جس کو آج عرض کر دوں کہ فرمایا امیر المؤمنین علیہ الصلاۃ والسلام نے وَلِيَجْعَلَ ذَلِكَ أَبْوَابًا إِلَى فَضْلِهِ، أَبْوَابًا إِلَى فَضْلِهِ وَأَسْبَابًا وَدَلِيلًا لِعَفْوِهِ. اللہ امتحان لیتا ہے، آزمائش میں مبتلا کرتا ہے، مگر اس لیے تاکہ وہ ان آزمائشوں کے بعد اپنے فضل و کرم و انعام کے دروازے کھول دے. امتحان لیتا ہے مگر اس لیے امتحان لیتا ہے کہ اپنے فضل کے دروازے کھول دے. لِيَجْعَلَ ذَلِكَ أَبْوَابًا، خود اس عمل کو یعنی کسی آزمائش میں مبتلا ہونا گویا دروازہ فضل الہی کا کھلنا ہے. اب جس کی نظر میں یہ ہو وہ ہر آزمائش پر سجدہ شکر بجا لاتا ہے، شکوہ نہیں کرتا، گلہ نہیں کرتا، سجدہ شکر کرتا ہے، پروردگار تیرا شکر ہے ہمیں اس قابل سمجھا کہ آزمائش میں مبتلا کیا ہے.
یقین ہے پروردگار کے اس آزمائش کے بعد تیرا فضل و کرم مجھ پر بڑھ جائے گا، مجھے تیری طرف سے کوئی انعام ملے گا۔ تو ایک یہ مرحلہ ہے کہ خود یہ ابتلا، خود آزمائش، خود وہ فتنہ، خود وہ مصیبت دروازہ رحمت بن جاتی ہے۔ دوسری طرف کہ اور سبب بنتی ہے عفو الہی کے لیے۔ کتنی خطا کاریاں کرتے ہیں پروردگار، چھوٹی چھوٹی آزمائشوں میں مبتلا کر کے ہمارے لیے عفو کے دروازے کھول دیتا ہے۔ اس لیے اس دنیا میں جس قدر بھی ہم آزمائشوں اور امتحانات میں مبتلا ہو جائیں، مقام شکر ہے، تاکہ دار آخرت میں ہمیں یہاں کا حساب زیادہ نہ دینا پڑے۔ یہاں پر ٹھہر کر ایک حدیث جو اس سے پہلے بھی عرض کر چکا ہوں لیکن آج پھر عرض کر رہا ہوں، چونکہ سیاق کلام میں وہ بات آ گئی، ایسا کبھی نہ کیجئے گا کہ خود آپ مقام دعا میں اپنے گناہوں سے عاجز آ کر اللہ سے اپنے حق میں عذاب طلب کر لیں۔ ایسا کبھی نہ کیجئے گا۔ نفسیاتی یہ منزلیں بھی آتی ہیں، یہ نفسیاتی منزلیں بھی آتی ہیں۔ آخر عملی زندگی میں لوگ خودکشی کیوں کر لیتے ہیں؟ نعوذ باللہ، خودکشی کیوں کر لیتے ہیں؟ حرام ہے خودکشی کرنا۔ بعض حضرات کہتے ہیں پروردگار ہمیں موت دے دے، گناہ ہے موت طلب کرنا، گناہ ہے موت طلب کرنا۔ زندگی مگر جو آپ کو ملی ہوئی ہے، یہ زندگی اللہ نے عطا کی ہے نا، یا آپ کسی بازار سے خرید کے لائے ہیں؟ یہ زندگی جو آپ کو حاصل ہے یہ لطف الہی ہے۔ موت جب آئے گی تو لطف الہی کے عنوان سے آئے گی۔ آپ جب اس لطف کی قدر شناسی نہیں کر پا رہے ہیں تو اس لطف کی قدر شناسی کب کریں گے؟ اللہ کی دو نعمتیں ہیں، فرض کیجئے، صرف دو، فرض کیجئے۔ اللہ کی نعمتیں کتنی ہیں کون جانتا ہے؟ نامتناہی نعمتیں۔ یہ دنیا بھی ایک نعمت ہے، دار آخرت بھی ایک نعمت ہے۔ جب اس نعمت کی قدر نہیں کر پا رہے ہیں تو اس نعمت کی قدر کیا کریں گے آپ؟ کسی کو کوئی چھوٹا سا مکان دے دیا جائے اور کہا جائے بھائی یہاں رہیے، سلیقے سے رہیے گا، صفائی ستھرائی اب آپ کا، یہ ذمہ داری آپ کی ہے، آپ جہاں رہیں گے صاف رہیں گے، ستھرے رہیں گے، روشنی کا انتظام کریں گے، اس گھر کو مینٹین کریں گے، اپنے کو بھی مینٹین رکھیں گے۔ آپ اس گھر کو مینٹین نہیں کر رہے ہیں اور دعا کر رہے ہیں کہ یہ مکان ہم سے چھین لیا جائے اور وہ بڑا مکان ہمیں مل جائے۔ چھوٹا مکان سنبھل نہیں پا رہا ہے، بڑا مکان کیا سنبھالیں گے آپ؟ کیا وجہ ہے؟ اس دنیا کو سنبھالیں، اس دنیا کی زندگی کو سنبھالیں، کبھی موت طلب نہ کریں، کبھی اپنے حق میں عذاب طلب نہ کریں، کبھی یہ نہ کہیں کہ پروردگار جو کچھ پاداش آخرت میں دینی ہے یہیں دے دے تاکہ ہمیں آخرت میں پاداش کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ یہ نہ کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص لایا گیا، ایک بدو، ایک شخص لایا گیا، سر سے پیر تک پھوڑے، پھنسی، زخم، درد، مختلف قسم کے امراض میں مبتلا، کراہ رہا ہے۔ لوگ اسے لے آئے حضرت کی خدمت میں۔ حضرت نے اس سے پوچھا، پہلا ہی سوال یہ کیا کہ تو نے اللہ سے کیا مانگا تھا؟ توجہ ہے، اس کے معنی ہے کہ ہم اور آپ جو دعائیں کرتے ہیں اس کی حضرت کو خبر ہے کون کیا مانگ رہا ہے۔ مقام دعا میں پستی ذوق کا مظاہرہ نہ کیجئے گا کہ پیغمبر کو صدمہ ہو کہ میرا امتی مانگ کیا رہا ہے۔ ذوق بلند رہے، ذوق بلند رہے، مانگیے اللہ سے تو بلندیاں مانگیے، اچھی چیزیں مانگیے، نفیس چیزیں مانگیے۔ کس سے مانگ رہے ہیں یہ سوچ کے مانگیے، کسی نادار سے مانگتے ہیں آپ، کسی عاجز سے مانگتے ہیں تو اس طرح کی بات ہے کہ بھئی یہ نہیں دے سکتے ہو تو یہ دے دو، اللہ کو اسی طرح سمجھتے ہیں کہ یہ نہیں دے سکتے ہیں تو یہ دے دیں۔
اللہ تو سب کچھ دے سکتا ہے نا. تو اس اعتبار سے مقام دعا میں کبھی یہ غلطی نہ ہو, کبھی یہ غلطی نہ ہو کہ پروردگار ہم بہت گناہگار ہیں, جو عذاب وہاں ہونا ہے وہ یہیں ہو جائے تاکہ وہاں عذاب نہ ہو. یہ بھی ایک طرح کی ناشکری ہے, خدا ناشناسی ہے, مقام دعا میں سوء ادب ہے. کرتے ہیں ایسا لوگ, بہت سے لوگ ایسا کرتے ہیں, مجھے معلوم ہے. یہ نادانی ہے, یہ جہالت ہے. پیغمبر کو معلوم تھا کہ اس شخص نے دعا کیا کی ہے, اس لیے فوراً اس سے پوچھا تو نے دعا کیا کی, اللہ سے کیا مانگا؟ کہا یا رسول اللہ میں نے یہ کہا کہ پروردگار آخرت میں جو عذاب ہونا ہے وہ یہیں ہو جائے تاکہ میں آخرت میں سرخرو رہوں. تو پیغمبر نے سرزنش فرمائی یہ کہتے ہوئے, کیا اگر اللہ سے تو دونوں جہان کی عافیت مانگتا تو وہ نہ دیتا؟ عفو طلب کیجئے نہ کہ پاداش. عفو طلب کیجئے, استغفار کیجئے, استغفار, عفو نہ کہ پاداش. پروردگار جو عذاب وہاں ہونا ہے یہیں ہو جائے تاکہ وہاں سرخرو رہے, نہیں, یہ گستاخی ہے, یہ اصلا یہ گستاخانہ کلام ہے کہ پروردگار دونوں جہان کی عافیت عطا فرما, اس دنیا کی بھی عافیت اس دنیا کی بھی عافیت, یہاں بھی عزت و آبرو عطا فرما وہاں بھی عزت و آبرو عطا فرما, عزت دارین عطا فرما عافیت دارین عطا فرما. یہ دعا ہونی چاہیے بحق محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین. بس اب یہاں پر اس روایت کا تتمہ عرض کر دوں کہ جب پیغمبر نے اس کی سرزنش فرمائی, بعض حضرات لمبی لمبی دعائیں پڑھتے ہیں اور جب تک انہیں کوئی لمبا عمل یا لمبی دعا نہ بتائی جائے اس وقت تک وہ سوچتے ہیں مولانا نے ہمیں ٹال دیا بتایا نہیں. آتے ہیں مختلف مصیبتیں لے کر, مختلف مشکلیں لے کر, مولانا کوئی عمل بتا دیجئے, مولانا کوئی ورد بتا دیجئے, مولانا کوئی ذکر بتا دیجئے, یہ مشکل ہے یا یہ آزمائش ہے. اگر کوئی چھوٹی سی ایک سطر کی, دو لفظوں کی, تین لفظوں کی دعا بتا دیجئے تو اکثر میں نے دیکھا ہے کہ ان کی آسودگی نہیں ہوتی, سوچتے ہیں مولانا نے ٹال دیا, توجہ نہیں کی. دعا کی اہمیت ہے, مقدار کی اہمیت نہیں ہے, کیفیت کی اہمیت ہے, کوالٹی کی اہمیت ہے, کوانٹیٹی کی اہمیت نہیں ہے. دیکھیے اس شخص نے کتنی بڑی گستاخی کی ہے اور مبتلا ہو چکا ہے, سر سے پیر تک پورا جسم پھوڑا ہو رہا ہے, مبتلا ہے اور خود مانگی ہوئی مصیبت میں مبتلا ہے. اللہ سے اس نے کہا کہ جو عذاب وہاں ہونا ہے وہ یہیں ہو جائے. پیغمبر نے فرمایا اگر تو دونوں جہان کی عافیت مانگتا تو کیا اللہ نہ دیتا؟ اور اس کے بعد کہا اب میرے سامنے اس طرح دعا کر, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. روایت میں ہے کہ جیسے ہی اس نے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم سے یہ آیت پڑھی, ادھر پڑھی, ادھر سر سے پیر تک شفا یاب ہو گیا. یہ معجزات, یہ معجزات پیغمبر میں سے, یہ معجزات پیغمبر بھی ہیں, معجزات قرآنی بھی ہیں. یہ معجزہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے اور معجزہ قرآنی بھی ہے کہ ایک آیت حضور کے حکم سے پڑھی. اب جب آپ نماز میں قنوت میں پڑھیں یا جب بھی دل چاہے دل بیٹھنے لگے پڑھیں, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار, پروردگار ہمیں اس دنیا کی میں بھی بھلائی عطا فرما, وہاں آخرت میں بھی بھلائی عطا فرما, ہمیں آتش جہنم سے رہائی عطا فرما. یہ دعا جب بھی کریں پہلے ایک بار صلوات پڑھیں, بعد میں ایک بار صلوات پڑھیں, درمیان میں یہ آیت پڑھیں اور اس یقین کے ساتھ پڑھیں کہ پروردگار پروردگار تیرے نبی رحمت کے حکم سے میں یہ پڑھ رہا ہوں, مایوس نہ کرنا. توجہ ہے, آپ دیکھیے کہ اس ایک آیت کی تلاوت سے کیا کیا زندگی میں انقلابات آتے ہیں. ایک آیت بس اسے گرہ میں باندھ لیجئے گا. میں وہ نسخہ بتا رہا ہوں جو آپ میں سے اکثر کو یاد ہے, جا کے یاد کرنا نہیں ہے, مگر صرف یہ کہ ایک شعور, ایک یقین, ایک معرفت, ایک اعتماد کے ساتھ.
کہ پروردگار تیرے نبی نے یہ نسخہ بتایا، تیرے نبی نے حکم دیا ہے کہ ہم اس طرح دعا کریں، اور تو نے ہمیں قرآن مجید میں یہ آیت نازل فرما کر سکھایا ہے کہ ہم اس طرح سے دعا کریں، اس لیے ہمیں عافیت دارین عطا فرما. پروردگار آپ کو اور ہمیں سب کو بحق محمد و آل محمد علیہ الصلاۃ والسلام اور بحق قرآن کریم عافیت دارین عطا فرما. اور حضرت ولی عصر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ہمیں اپنی امت میں شمار فرمائیں، ہم ان کے خدمت گزاروں میں شمار ہو جائیں اور ان کے قدموں میں جان دینے والوں میں شمار ہو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك وتمتعه فيها طويلا برحمتك.